नाजरीन आदाब। 14 जनवरी 2023 मुताबिक 21 जमात ثانی के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मूसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जुमे को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए वाराणसी में दुनिया के सबसे तवील रिवर क्रूज MV गंगा विलास को झंडी दिखाई और काशी के गंगा पार इलाके में एक नए टेंट सिटी का इफ्तिताह किया। तकरीब के दौरान उन्होंने 1000 करोड़ रुपए से ज्यादा की मालियत के कई दीगर अंदरून मुल्क आबी गुजरगाहों के मंसूबों का भी इफ्तिताह किया और संगे बुनियाद रखा। इस मौके पर उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ, आसाम के वजीर आला हेमंता बिस्वा शर्मा के अलावा दीगर वज़रा भी शामिल रहे। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ और जस्टिस PS नरसिम्हा की बेंच ने तुषार गांधी की तौहीन अदालत की अर्जी पर समाअत करते हुए कौमी राजधानी में धर्म संसद में नफरत अंगेज तकरीर को लेकर दिल्ली पुलिस पर सवाल उठाए हैं। अदालत ने पूछा कि धर्म संसद 19 दिसंबर 2021 को हुई थी, FIR 5 माह बाद क्यों दर्ज की गई। इसके अलावा अदालत ने पूछा कि FIR दर्ज होने के 8 माह बाद भी तफ्तीश कहां तक पहुंची, इस मामले में कितने लोगों को गिरफ्तार किया गया और कितने लोगों से पूछताछ की गई। सुप्रीम कोर्ट ने तफ्तीशी अफसर से 2 हफ्तों में स्टेटस रिपोर्ट तलब की है। वहीं सुप्रीम कोर्ट में एक अर्जी दाखिल की गई है जो 15 साल से ज्यादा उम्र वाली मुस्लिम लड़कियों के जरिए अपना शौहर चुनने के हक से मुताल्लिक है। अर्जी कौमी कमीशन बराए तहफ़्फ़ुज़ हुकूक़ अतफ़ाल की जानिब से दाखिल की गई है और इस पर समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट ने रजामंदी भी जाहिर कर दी है। उत्तराखंड के जोशीमठ शहर पर गर्क होने का खतरा बरकरार है और शहर सिर्फ 12 दिनों में 5.4 सेंटीमीटर तक धंस चुका है। ये मालूमात इसरो की तरफ से जारी सैटेलाइट तस्वीर से सामने आई है। इसरो ने तस्वीर जारी करते हुए कहा कि 27 दिसंबर 2022 से 8 जनवरी 2023 के दरमियान शहर 5.4 सेंटीमीटर धंस गया। इससे पहले अप्रैल 2022 नवंबर 2022 के दरमियान भी जोशीमठ 9 सेंटीमीटर नीचे धंस गया था। हिंदुस्तानी टेनिस में काला मकाम हासिल करने वाली सानिया मिर्जा ने आज सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए अपने प्रोफेशनल कैरियर से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। हिंदुस्तानी टेनिस स्टार सानिया मिर्जा ने अपने ट्विटर और इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक इंतहाई जज्बाती पोस्ट डाला है जिसमें बताया गया है कि वो ऑस्ट्रेलियाई ओपन के बाद अपने बेटे के साथ ज्यादा वक्त गुजारना चाहेंगी। काबिल जिक्र है कि ऑस्ट्रेलियाई ओपन 16 जनवरी से शुरू होने जा रहा है और ये उनका आखिरी टूर्नामेंट होगा। महाराष्ट्र में नासिक शिरडी शाहराह पर जुमे की सुबह एक खौफनाक सड़क हादसा पेश आया जिसमें 10 अफराद जाँ बहक जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए। रिपोर्ट के मुताबिक नासिक शिरडी शाहराह पर पाठारे के करीब अकीदतमंदों से भरी बस एक ट्रक से टकरा गई। नासिक पुलिस के मुताबिक साईं बाबा के अकीदतमंदों को ले जाने वाली बस के ट्रक से टकराने से 10 अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज गोरखपुर में कहा कि भगवान श्री राम और निषाद राज गोहिया की लाजिम मलजूम दोस्ती हमारी मीरास है और इस विरासत को आगे बढ़ाते हुए मरकज और रियासत की डबल इंजन हुकूमत राम राज्य के तस्वुर को अमली जामा पहना रही है। सबके लिए इंसाफ और सबकी मुनासिब शिरकत हर जगह नजर आती है। उन्होंने कहा कि आज कोई गरीब का इस्तेसाल नहीं कर सकता और न ही उनके साथ नाइंसाफी कर सकता है। निषाद पार्टी के संकल्प दिवस में बतौर मेहमान खुसूसी खिताब करते हुए वजीर आला ने कहा कि पिछली हुकूमतों में निषाद के नौजवानों को गोलियां मिलती थी, लेकिन हमारी हुकूमत में आप सबको हुकूक, इज्जत और सहूलियात मिल रही हैं। मरकजी वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने इंटीग्रल यूनिवर्सिटी के जलसे तकसीम असनाद में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत करते हुए कहा कि इंटीग्रल यूनिवर्सिटी जिस अंदाज की तालीम और तरबियत बच्चों को फराहम कर रही है उससे हमारे बच्चों के साथ साथ देश का मुस्तकबिल भी संवर रहा है। अब सिर्फ लड़के ही नहीं बल्कि लड़कियां भी जिंदगी के हर शोबे और हर मैदान में लगातार आगे बढ़ रही हैं। उन्होंने कहा कि नौजवान हिंदुस्तान का मुस्तकबिल हैं और वही नए हिंदुस्तान की तामीर में अपना अहम किरदार अदा करेंगे। इस मौके पर उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक भी राजनाथ सिंह के हमराह मेहमान एजाजी की हैसियत से शरीक थे। उन्होंने यूनिवर्सिटी के बानी और चांसलर सैयद वसीम अख्तर के तालीमी कारनामों को तारीखी कारनामों से ताबीर किया। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक ने कहा है कि 5 साल तक के तमाम बच्चों को टीका लगाना है। इस खुसूसी वैक्सीनेशन मुहिम में 2,24,000 से ज्यादा मुलाजिमीन को लगाया गया है ताकि कोई भी वैक्सीनेशन से महरूम न रहे। यह वैक्सीनेशन मुहिम 9 जनवरी से जारी है जो 20 जनवरी तक जारी रहेगी। उसके बाद दूसरे मरहले की मुहिम 13 से 24 फरवरी तक चलेगी और तीसरे मरहले में यह मुहिम 13 से 24 मार्च तक चलेगी। हमें वैक्सीनेशन के लिए भी आगाही पैदा करनी होगी। इससे तमाम बच्चों को हिफाजती टीके लगाने
کا ٹارگٹ پورا ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ والدین میں اب بھی کافی الجھن ہے۔ پولیو کی دوائی دینے کے حوالے سے بھی لوگوں کے ذہنوں میں خدشہ تھا، لیکن ہم نے اسے کامیابی سے دور کر دیا۔ اسی کے نتیجے میں آج یوپی پولیو سے پاک ہے۔ اسی طرح ویکسینیشن مہم کے بارے میں بھی لوگوں میں آگاہی پیدا کرنا ہوگی۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو لوک سبھا انتخابات 2024 کے لیے تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہیں۔ وہ 18 جنوری کو حیدرآباد میں KCR کی قیادت میں ریلی میں شرکت کریں گے۔ ساتھ ہی کانگریس لیڈر راہل گاندھی کی بھارت جوڑو یاترا میں شرکت پر تذبذب کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ پارٹی لیڈروں سے صلاح کے بعد ہی کوئی حتمی فیصلہ لے سکیں گے۔ وہ پارٹی ہیڈ کوارٹر میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ SP کے سابق رکن پارلیمنٹ شاعر ادے پرتاپ سنگھ نے کہا کہ پارٹی گاندھی کے خوابوں کو لے کر آگے بڑھے گی۔ گاندھی ہمارے آئیڈیل ہیں۔ وویکانند اور لوہیا سبھی چاہتے تھے کہ ہم نہ صرف آزادی چاہتے ہیں بلکہ نظام کو بھی بدلنا چاہتے ہیں۔ عام آدمی پارٹی کے قومی ترجمان سنجے سنگھ نے جمعے کو ریاستی دفتر میں منعقدہ پریس کانفرنس میں بڑھتی مہنگائی کے خلاف BJP کو نشانہ بنایا۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف 27 جنوری کو انہوں نے احتجاج کا اعلان بھی کیا۔ سنجے سنگھ نے کہا کہ BJP نے الیکشن کے دوران کسانوں کو مفت بجلی فراہم کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن اب بجلی کی قیمت میں 23% تک اضافے کا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ مہنگائی کے پیچھے صرف کرپشن ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں BJP حکومت پر سیدھا الزام لگا رہا ہوں اور اگر میرا الزام غلط ہے تو میرے خلاف مقدمہ درج کرو۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب امیر سعید ایروانی نے کہا ہے کہ بین الاقوامی امن و سلامتی کے تحفظ کے لیے قانون کی حکمرانی بہت ضروری ہے۔ ایرانی مندوب نے کہا کہ اقوام متحدہ کا منشور تمام رکن ملکوں کو اصول کا پابند بناتا ہے کہ وہ امن و استحکام کے تحفظ کے لیے قانون کی بالادستی کو تسلیم کریں۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ کے بعض رکن ملکوں اور خاص طور سے امریکہ نے اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم اور اس کی طاقت اور اختیارات سے ہمیشہ غلط فائدہ اٹھایا ہے اور اقوام متحدہ کو ایک حربے اور ہتھ کنڈے کے طور پر استعمال کیا ہے۔ افغان حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ حکومت خواتین کی تعلیم پر عائد عارضی پابندی اٹھانے کے لیے کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ طالبان نے خواتین کو وہ حقوق دیے ہیں جو ماضی میں انہیں حاصل نہیں تھے۔ یاد رہے کہ افغانستان کی وزارت اعلیٰ تعلیم کی جانب سے تمام سرکاری اور نجی یونیورسٹیوں کو بھیجے گئے خط کے مطابق طالبان نے گزشتہ ماہ افغانستان میں خواتین کے لیے یونیورسٹی کی تعلیم پر غیر معینہ مدت کے لیے پابندی عائد کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ طالبان کے اس فیصلے پر شدید تنقید کی گئی تو رد عمل میں طالبان کی طرف سے کہا گیا کہ اگر وہ ہم پر ایٹم بم بھی گرا دیں تو بھی ہم اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ذبیح اللہ مجاہد نے کہا کہ یقیناً عالمی برادری کو افغانستان کے ساتھ تعاون جاری رکھنا چاہیے، نہ کہ اس کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی کی جائے۔ امریکہ نے پاکستان کے لیے $100 ملین اضافی امداد کا اعلان کیا ہے۔ یہ رقم خوراک، طبی امداد، زراعت اور انفراسٹرکچر کی تعمیر کے لیے استعمال کی جائے گی۔ تفصیلات کے مطابق ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نیڈ پرائس کی جانب سے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ امریکی حکومت نے $100 ملین کی اضافی امداد کا اعلان کیا ہے، جس کے ساتھ امداد میں ہمارا حصہ $200 ملین سے زائد ہو گیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان میں متاثرین کی بحالی ایک مسلسل عمل ہے اور جس کے لیے پاکستان کی مدد کے لیے ہم تیار ہیں تاکہ مستقبل میں ایسی قدرتی آفات سے عوام کو محفوظ کیا جا سکے۔ ترکی کے وزیر خارجہ چاوش اوغلو نے روانڈا میں اپنے دورے کے دوران کہا کہ منگل کے دن ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان سے ملاقات کریں گے اور ممکن ہے کہ ایرانی صدر بھی آنے والے دنوں میں ترکی کا دورہ کریں۔ رپورٹ کے مطابق روس اور ایران شام میں مسلح دہشت گردوں سے مقابلے کے لیے شام کی حمایت کرتے رہے ہیں۔ ترکی کے وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ دمشق، ماسکو اور انقرہ ابھی تک مذاکرات کی تاریخ کا تعین نہیں کر پائے ہیں، لیکن ممکن ہے کہ یہ ملاقات آنے والے ماہ فروری میں ہو۔ شامی صدر بشار الاسد نے کہا ہے کہ ترکی کے حکام سے ملاقات کی شرط یہ ہے کہ شامی سرزمین سے قبضے کا خاتمہ ہو اور دہشت گردی کی حمایت روک دی جائے۔ امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے ایک بیان میں کہا ہے کہ روس 24 فروری سے جاری یوکرین جنگ میں ایک تواتر سے کمانڈر تبدیل کر کے آخر کیا نتائج حاصل کرنا چاہتا ہے۔ یہ حکمت عملی ایک جنون ہے۔ انہوں نے کہا کہ روس ہر مرتبہ زیادہ بڑے رتبے والے، زیادہ تجربہ کار اور زیادہ با اثر کمانڈروں کی تعیناتی کر کے ایک ہی جیسا نتیجہ حاصل کر رہا ہے۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ اس تعیناتی کا مقصد کیا ہے، اسے روس سے پوچھا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے نقطۂ نظر سے دیکھا جائے تو یہ ایک جنون ہے۔ یوکرینی فوج اپنی زمین اور جمہوریت کے دفاع کے لیے جنگ کر رہی ہے، لیکن روسی فوج زمین ہتھیانے کے لیے۔